बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 4 अप्रैल है, 2025 है। आज के तारीख किधर हैं और ये वक्ती ज़ायचा हमने बनाया है। ये एक सुबह खातून का फोन आया कि डॉक्टर साहब मैं बहुत बीमार हूँ और जो खाती हूँ उसकी वोमिटिंग हो जाती है। जब सुबह का जायचा बनाया आधा घंटा नफी करने के बाद 6 बजे वैसे तो बुर्ज हमल शुरू हुआ और जो ही बुर्ज हमल शुरू हुआ हमने बाकी सब तारे पढ़े। अब दोस्तों जायचे का, खातून के जायचे का जो चौथा खाना है ये बता रहा है कि इसके रजा में प्रॉब्लम आया हुआ है। मरीज के साथ चांद बैठा हुआ है। इसे हम कहेंगे कि जब वो खाना खा रही थी या कोई लिक्विड चीज पी रही थी तो उसको नजर लगी है। उसने कहा जी बिल्कुल दुरुस्त कह रही। जब मैं मिल्क शेक पी रही थी तो हमारा एक मुलाजिम ने मुझे देखा, वो कमरे में आया, उसने मुझे देखा। मैंने कहा जी आपको नजर लग गई। क्योंकि जायचे में जब भी किसी के वक्ती जायचे में याद रखिएगा मरीख और चांद चौथे खाने में आ जाए या सिर्फ मरीख आ जाए तो 10वें खाने में आ जाए तो उसका मतलब उसको नजर लगेगी। ये जो मरीख है ये इससे जो नजर अगर हमने आप कैसे कहा कि आप कुछ पी रही थी, क्योंकि ये चांद आपको याद होना चाहिए चांद के मंसूबात में दूध शामिल, लिक्विड चीजें शामिल है और ये अपने घर में है और मरीख है साथ। लिहाजा उन्होंने कहा जी बिल्कुल। फिर उनको जो उसकी थेरेपी थी नजर तोड़ने का दाम किया और अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गई। जब भी दोस्तों जायचा बनाएं, अब जायचे में आपसे जो सवाल किया जाता है वो इन 12 खानों से ताल्लुक रखता है। जायचे पैदाइश में भी यही 12 खाने होते हैं और आपने जायचे पैदाइश में जो अहकाम लगाने होते हैं वो अपने सारी उम्र के लिए तकरीबन लगाने होते हैं। अब देखिए इस बंदे के जो ये अगर एक बच्चा पैदा हुआ 4 अप्रैल को सुबह, आप समझिए 7-1 बजे पैदा हो गया, 6:45 पैदा हो गया, तो उसका बॉडी हमल अपेयर होगा जब आप कैलकुलेशन करेंगे। अब ये बंदे को आपने ज़हनी तौर पे देखना है। इसके पहले खाने में शम्स और नेपच्यून बैठे हुए। नेपच्यून आपको पता है तब्दीली की बातें करते हैं, अचानक तब्दीलियां लाते हैं। आप देखेंगे नेपच्यून को प्लूटो आता है। इस पैदा होने वाले बच्चे को जायचे पैदाइश ये कहता है कुछ बड़ी उम्र के दोस्त मिलेंगे जो इसको समझाएंगे, इसकी लाइफ में बेहतरी लाएंगे। अब आपने जितनी भी बातें सुनते हैं आपको पता चलता है कि आपको समझाने वाले लोगों का क्या किरदार है। समझाने वाले लोग अगर अच्छे मिले हैं, प्यार मोहब्बत से समझाया, बच्चे को समझ आ गया। अगर खुदा न खास्ता उसे ऐसे लोग समझाने वाले मिले हैं जो खुद ज़हनी तौर पे डिप्रेस है, मैं किसी का नाम नहीं लेता, किसी का वो नहीं बताता, अगर वो डिप्रेस हैं, चाहे वो उसके अपने हैं चाहे वो पराए हैं, चाहे वो घर में उनसे मिलता है चाहे वो स्कूल में जाकर उनसे मिलता है, तो समझाने वाले लोग अगर नेगेटिव यहाँ पे सितारे आए तो उसको वो गाइड तो करेंगे लेकिन उल्टे तरीके से करेंगे जिससे वो इरिटेट होगा। अब इस बंदे का जो मिजाज है आलसी है, सूरज उसमें बैठा हुआ है। एक आप समझिए एक तो वो पहले ही ताकतवर और उसके साथ उसको दिमाग में एक करंट है, बहुत तेजी से दौड़ता है, लेकिन इसका जाती सितारा जो मरीख है वो हूत के खाने में बैठा और चांद उसके साथ है। अब अगर ये बंदा कंस्ट्रक्शन का बिजनेस करेगा या गाड़ियों का बिजनेस करेगा या लोहे से रिलेटेड चीजों का बिजनेस करेगा, इसे शदीद नुकसान होगा। अब हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि उसको कोई ऐसी चीज बताई जाए जिससे उसको फायदा हो। तो ये जो बंदा है बुनियादी तौर पे, क्योंकि दिमागी तौर पे कि ये एक ज़हीन आदमी है लेकिन इसके जायचे में इसका सितारा कमजोर है, इसे कहेंगे कि तुम अपनी जहानत को किसी ग्रुप के साथ बैठ के चलो। जैसे सॉफ्टवेयर की कंपनियां होती हैं, वो सॉफ्टवेयर बनाती हैं तो एक बंदा नहीं होता, उसमें कई सारे लोग काम कर रहे होते हैं, ठीक है ना जी। जहां पे ग्रुप में काम करने की चीजें आएंगी वहां पे ये बंदा कामयाब होगा,
کیونکہ ذہن یہ اپنا استعمال کرے گا, دوسرے لوگ رائے دیں گے, اس کے ذائچے میں رائے دینے والے لوگ بہت اچھے ہیں, آپ اسے کہیں گے یہ تمہارا راستہ ہے, اس پہ چلتے رہو, یہی تمہیں آگے لے کے جائے گا. علم جو ہے نا دوستو, یہ ایک دنیا کی سب سے قیمتی چیز, کسی بھی چیز کا علم رکھنا. ہمارے ملتان میں صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ بزرگ ہمارے حکیم ہو گزرے ہیں, آپ ان کی تحقیق دیکھیے, تشخیص دیکھیے. میں نے جب پڑھی میں تو ان کا منتقد ہو کے رہ گیا, اور میں نے بڑی ان کی باتیں سنی. میں ان سے مل تو نہیں سکا تو خیر, لیکن میں ان کی بکس پڑھتا ہوں, میں ان کے اپنے استاد کا درجہ دیتا ہوں. انہوں نے اس آنے جب سے طب آ رہی تھی انہوں نے طب سیدھی کر دی. یاد رکھیے, اب اگر آپ کسی بھی بندے کے ذائچہ بنائیں گے تو وہ اگر ذہین ہوگا تو وہ ماضی کی غلطیوں کو نہیں دیکھے گا, اس کو درست کرے گا, ان کے نقش قدم پہ نہیں چلے گا, کیونکہ دماغی طور پہ وہ ذہین آدمی ہے. اب اس بندے کو جو سپورٹ حاصل ہے, جو میں نے آپ کو ذائچہ پڑھایا, آپ دیکھیے مشتری جو ہے یہ اپنی طاقت سورج کے ساتھ شیئر کر رہا ہے, اور پلوٹو جو ہے وہ نیپچون کو شیئر کر رہا ہے. 11ویں خانے کا مالک 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا ستارہ اس کے ذائچے میں انٹر ہوئے, نیپچون کو طاقت دے رہا ہے, اور شمس جو ہے مشتری کو طاقت دے رہا ہے. اب یہ بہت بڑی ٹرائنگل ہے, اور یہ جو ٹرائنگل ہے ستاروں کی آپس میں کمیونیکیشن, یہ پوری لائف کام کرتی ہے. وہ بندہ جا رہا ہوتا ہے, اس کے واقف غیر واقف بندے بھی اس کو راستہ بتا رہے ہوتے ہیں. زندگی ایک سفر ہے نا, اس میں آپ جا رہے ہیں, آپ پڑھنے جاتے ہیں. تو میں ایک ساتھ سے ملا, میں ان کا ذائچہ بنایا, پی ایچ ڈی ہے ماشاءاللہ, تو بہت اچھی جاب پہ ہیں, پڑھاتے ہیں. تو ان کے ساتھ بیٹھا چائے پی رہا تھا, تو مجھے کہنے لگے ڈاکٹر صاحب میں نے جب پی ایچ ڈی کی تو میں جس استاد کا شاگرد ہوں وہ جاپان کا استاد تھا ہمارا, اور ان کی ایک 90 طولی لائف ہوتی ہے. تو میں نے ان سے کوئی پوچھنے کی کوشش کرتا تھا, تو انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ میری یونیورسٹی سے لے کے میرے گھر تک پیدل جایا کرو, راستے میں پوچھ لیں. اس عظیم انسان نے, ڈاکٹر صاحب نے, کہتا ہے جی میں کچھ نہ کچھ لے کے کھا کے وہاں کھڑا رہتا تھا, جب میرے استاد محترم نکلتے تھے میں پیچھے پیچھے چل پڑتا تھا, اور پھر میں راستے میں درخواست کرتا تھا کہ سر یہ چیز کیسے. جو بادب ہوتا ہے وہ بانصیب ہوتا ہے. اس نے ادب کیا اپنے استاد کا, انہوں نے کہا میرے پاس اتنا ٹائم ہے جتنا پیدل اپنے گھر تک جاتا ہوں, آپ کو جو نہیں آتا مجھ سے پوچھ لیں. لیکن وہاں میں پڑھاتا ہوں, وہاں کلاس میں ایمانداری سے پڑھا جاتا ہوں. تو اس طرح ان کی زندگی بدلی. آج وہ سائبر سیکورٹی میں جاب کرتے ہیں, ماشاءاللہ بڑے کامیاب ہیں. ذائچے کو جب بھی پڑھیں اس بندے کا بھی مطالعہ کریں جس کا آپ نے ذائچہ بنایا ہے. آپ کوئی حرف آخر نہیں ہے, آپ کو اندازوں کا علم اسی طرح ڈیٹا کلیکشن کے بعد آئے گا. دوستو اپنے ذائچے کو بار بار پڑھیں, جو چیز سمجھنا ہے اسے لکھیں. اب میں کوشش کر رہا ہوں کہ اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے میں کوئی واٹس ایپ کا نظام قائم کروں, اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ میں آپ کو ایک واٹس ایپ نمبر دوں گا. اس واٹس ایپ پہ آپ مجھے اپنے سوالات بھیجیں گے, اور میں ہر آنے والی ویڈیو میں وہ دوبارہ بتاؤں گا. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہم تھوڑے عرصے بعد لیکچر نمبر 1 کو اب دوبارہ ریپیٹ کریں گے, اور اس کی باتیں ہم دوبارہ دہرائیں گے, کیونکہ اب تک جو آپ کو سمجھ آیا ہے اب وہ پیچھے سے جب آپ دوبارہ ریپیٹ کریں گے تو آپ زیادہ آگے جائیں گے انشاءاللہ. تو لگے رہیں, ویڈیو دیکھیں, شیئر کریں دوستوں کے ساتھ, زیادہ سے زیادہ سبسکرپشن کروائیں, تاکہ آپ جیسے جو شوق رکھنے والے لوگ جوک دا جوک آ رہے ہیں ماشاءاللہ اور بھی ہیں. یاد رکھیں ہم جو واٹس ایپ آنے والے تھوڑے عرصے میں دیں گے, آپ اسٹوڈنٹ اپنا نام, اپنی جگہ یہ سارا بھیجیں گے. کوئی اپنا پرسنل کوسچن کرنے کی اجازت نہیں ہوگی کہ جی میرا برج بتا دیں, میرا یہ کبھی کسی کو نہیں بتاؤں گا, اس کا ایک طریقہ کار ہے, اس کے تحت ہی بتاؤں گا. لیکن جو آپ کا سوال ہوگا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے اس لیکچر میں یہ ستاروں کی بات کی, تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں, میں حاضر بیٹھا ہوں, بار بار پوچھیں, ایک ایک سوال 10 دفعہ پوچھیں, میں بتانے کے لیے تیار کھڑا ہوں. اللہ تعالیٰ سب کے علم میں اضافہ فرمائے. آمین.